بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم جناب مولانا فضل الرحمن صاحب صدر پی ڈی ایم کے دوسری جماعتوں کے قائدین اور ملتان کے غیور اور بہادر لوگوں نوجوانوں خواتین و حضرات آج آپ نے تمام تر رکاوٹوں کو توڑ کر اور تمام تر رکاوٹوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ایک بہت بڑا اجتماع منعقد کر کے ثابت کر لیا ہے کہ عوام کے ریلے اور عوام کے سیلاب کے سامنے کوئی حکومتی رکاوٹ کوئی حکومتی پابندی نہیں ٹھہر سکتی. اس لیے اس بات پر سب سے پہلے میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. اس کے ساتھ ہی میں مبارکباد دوں گا پاکستان پیپلز پارٹی کو اس کے یوم تاسیس پر اور پی ڈی ایم کے قائدین کو اس جلسے کو اسی طرح تمام رکاوٹوں کے باوجود منعقد کرنے پر بھی ان کو مبارکباد دوں گا. میرے دوستو، میرے عزیزوں، عمران خان نے بار بار کہا میں کسی کو این آر او نہیں دوں گا، اور یہ سارے قائدین این آر او لینے کے لیے ترس رہے ہیں. ساری جدوجہد اس کے لیے ہے. اسے آپ یہ بتا دیں، ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس کی قوت میں، اس کی طاقت میں، اس کی پاور میں نہیں ہے این آر او دینا، اس کے اختیار میں نہیں ہے. اور جن کے اختیار میں ہے ان سے ہم لینگنے اور مانگنے کے لیے تیار نہیں. ان اختیار والوں کا جنہوں نے جو اس کو لانے کے اور پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنے کے اور عوام کو مہنگائی کی چکی میں گرفتار کرنے میں جو لوگ ملوث ہیں، جو اس کے ذمہ دار ہیں، ان سے ہم این آر او مانگنے کے لیے تیار نہیں، اور عمران خان این آر او دینے کی پوزیشن میں نہیں. تو این آر او کس سے مانگیں گے؟ این آر او کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. وقت آ رہا ہے کہ انشاءاللہ این آر او خود یہ عمران خان مانگے گا، اور ہم لوگ ہوں گے جو فیصلہ کریں گے کہ این آر او دینا ہے یا نہیں دینا. اور اس کے ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہے آپ میں سے ایک ایک فرد، پاکستان کا ایک ایک باشندہ، ایک ایک آدمی، ایک ایک عورت، ایک ایک خاتون وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے، لیکن عوام کی حالت سے بے خبر نام نہاد اور سلیکٹڈ وزیر اعظم یہ کہتا ہے کہ مہنگائی یہ تو اپوزیشن کا پروپیگنڈا ہے. آپ مجھے بتائیں، آپ مجھے جواب دیں، مہنگائی ایک حقیقت ہے یا نہیں؟ مہنگائی سے آپ تنگ ہیں یا نہیں؟ پھر اسے کیسے یہ کہنے کی ضرورت ہوئی کہ یہ اپوزیشن کا پروپیگنڈا ہے؟ اپوزیشن تو صرف اس معاملے کو سامنے لے کر آ رہی ہے، اس لیے کہ اپوزیشن کی تمام پارٹیاں عوام کی ہمدرد ہیں اور عوام کے لیے ان کی یہ ساری جدوجہد ہے. اور میں، وقت نہیں ہے، میں آخر میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہوں گا، ان سے گزارش کروں گا کہ یہ حکومت اور اس کا وزیر اعظم، نام نہاد وزیر اعظم، پہلے ہی یہ کرونا سے بچا نہیں رہا، خود کرونا سے زیادہ حکومت ہے، خود کرونا کی ماری ہوئی حکومت ہے. اور جب سے پی ڈی ایم نے اپنی جدوجہد شروع کی ہے یہ بستر مرگ پر ہے. اور میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہتا ہوں باقی کام چھوڑیں اور اب اس کے جنازے کی تیاری کریں. بہت شکریہ.